Prince.
Thank you.
Thank you.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کے نارائن کھیڑ میں پہلی بار پہلی مرتبہ اے ایس ایس ایگزیبیشن آیا ہوا ہے, اینیملس ایگزیبیشن. آئیے دیکھیے, دیکھنا نہ بھولیے. آپ کے نارائن کھیڑ میں پہلی بار اینیملس کے ساتھ ایگزیبیشن آیا ہوا ہے, آئیے وزٹ کیجیے. ویزنیبل ریٹ ہے یہاں پر. حیدرآباد میں جہاں آپ جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی, آپ کو سب کچھ یہاں پر ملے گی. بیدر جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی, یہاں سب کچھ آپ کو ملے گا. یہاں زہر آباد جانے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی آپ کو. ویزنیبل ٹکٹ ہے, وزٹ کیجیے گا آپ اپنے پریوار کے ساتھ, اپنے بچوں کے ساتھ. اور پیچھے دیکھیے جینٹ ویل ہے, کتنا شاندار جینٹ ویل ہے. یہاں پر 60 فٹ ہائٹ کا جینٹ ویل ہے. آپ کو ویزنیبل ٹکٹ ہے یہاں پر. اور چھوٹے بچوں کے لیے چھوٹے جھولے ہے, اور بچوں کے لیے کھلونے, ٹوائس ہے, اے ٹوائس ہے. یہ سب کچھ آپ کو ویزنیبل ٹکٹ پہ مل جائے گا. آپ آئیے دیکھیے اپنے فیملی کے ساتھ, چھوٹے بچوں کے ساتھ. ہر دن شام 5 بجے سے رات کے 10 بجے تک ٹائمنگ رہے گا. شیواجی چوک رحمان فنکشن ہال کے بازو میں ہے. آئیے دیکھیے, دیکھنا نہ بھولیے. یہ 45 ڈیز کا ہے, آلریڈی 10 ڈیز ہو گیا, ابھی 35 ڈیز. پلیز ڈو سبسکرائب ٹو SKS فلائی ٹی وی.